عزیزانِ گرامی، اس کے بعد قصاص کی اہمیت واضح کی، قتل کے بدلے قتل، دانت کے بدلے دانت، کان کے بدلے کان، جب تک کہ پورا پورا انصاف دینے کی کوشش نہیں کرو گے، انصاف قائم نہیں کرو گے، امن قائم نہیں ہوگا. اس کے بعد روزے کے احکام اور روزے کی برکات. فرمایا کہ رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے، اور ہم نے روزے جیسے تم پہ فرض کیے ویسے تم سے پہلی امتوں پہ بھی فرض کیے تھے، اس لیے کہ تم پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ.